वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम एक ऐसे हसास मौजू पर बात करने जा रहे हैं जिसका ताल्लुक हमारे घरों के सुकून और हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी की कामयाबी से है। अक्सर हम सब अपनी ज़िंदगी में एक ऐसे दौर से गुज़रते हैं जहां मेहनत के बावजूद समरात नहीं मिलते, घर में आसाइश होने के बावजूद दिल को करार नहीं आता और ऐसा महसूस होता है जैसे दरो दीवार हम पर बोझ बन रहे हैं। इल्म नजूम और रूहानी अलूम की रोशनी में ये महज वहम नहीं होता, बल्कि ये इस बात की अलामत है कि आपके घर के अंदर माहौल में मनफी तवानाई यानी नेगेटिव एनर्जी ने डेरे डाल लिए हैं। आज की इस तफसीली गुफ्तगू में हम इन तमाम पोशीदा निशानियों का ज़िक्र करेंगे जो पुकार पुकार कर कह रही होती हैं कि आपके घर को रूहानी सफाई और मस्बत तब्दीली की ज़रूरत है, ताकि आप इन लहरों को जान पहचान कर अपना खोया हुआ सुकून वापस हासिल कर सकें। घर में मनफी तवानाई की पहली और सबसे बड़ी पहचान वो कैफियत है जिसे हम लाशऊरी बेचैनी या घबराहट कहते हैं। आपने अक्सर नोट किया होगा कि जब आप घर से बाहर दोस्तों में या काम पर होते हैं तो तबीयत हशाश बशाश रहती है, लेकिन जैसे ही घर की दहलीज पार करते हैं एक अजीब सा भारीपन सर पर सवार हो जाता है। दिल बिला वजह डूबने लगता है, चिड़चिड़ापन तारी होता है और दिल चाहता है कि बस यहाँ से कहीं दूर चले जाएं। एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक ये इस बात का सबूत है कि आपके घर की मकनातीसी लहरें आपके अपने बुर्ज और ज़ैचे की मस्बत लहरों से टकरा रही हैं। इसके साथ ही नींद का निज़ाम दरहम बरहम होना भी एक बहुत बड़ा इशारा है। अगर आपको रात भर सुकून की नींद नहीं आती, बार बार आंख खुलती है या आपको ऐसे ख्वाब नज़र आते हैं जिनमें आप ख़ुद को किसी उलझन या खौफ में मुब्तला देखते हैं, तो समझ लें कि आपके सोने की जगह पर मनफी असरात गालिब आ चुके हैं। नींद के बावजूद सुबह उठकर ताजगी महसूस ना होना और सारा दिन जिस्म में दर्द या थकन रहना बताता है कि रात के वक्त आपकी तवानाई बहाल होने की बजाय मज़ीद ज़ाया हो रही है। मनफी तवानाई का एक और बड़ा हदफ घर के अफराद के आपसी ताल्लुकात होते हैं। जब किसी घर में नहुसत के साए बढ़ते हैं तो वहाँ मोहब्बत की जगह बदगुमानी और ज़िद ले लेती है। छोटी छोटी बातों पर तल्ख कलामी, मियाँ बीवी के दरमियान बिला वजह के शुकूक और बच्चों का हद से ज़्यादा बागी हो जाना ये जाहिर करता है कि घर की फ़िज़ा में हम आंगी ख़त्म हो चुकी है। इल्म नजूम कहता है कि जब घर में राहु या केतु जैसी मनहूस लहरें दाखिल होती हैं तो वो सबसे पहले ज़ुबान में करवाहट पैदा करती हैं। इसके साथ ही माली हालात का ग्राफ तेज़ी से नीचे गिरने लगता है। आप जितनी भी कोशिश कर लें पैसा हाथ में नहीं ठहरता। अचानक ऐसे अखराजात निकल आते हैं जिनका कोई हिसाब नहीं होता। कभी बीमारी पर पैसा लग रहा है तो कभी घर की चीज़ें ख़राब हो रही हैं। रिज़्क में बरकत का उठ जाना और आमदन के ज़राए में रुकावटें आना इस बात की पक्की निशानी है कि आपके घर की तवानाई आपकी खुशहाली की राह में दीवार बन चुकी है। कुदरत भी हमें मुख्तलिफ़ तरीक़ों से ख़बरदार करती है, जैसे कि घर में मौजूद पौधों का रवैया। अगर आपके घर में लगे हुए हरे भरे पौधे अचानक सूखने लगें, हालांकि आप इनकी पूरी देखभाल कर रही हों, तो ये इस बात की अलामत है कि वो पौधे अपने इर्द गिर्द की मनफी लहरों को जज्ब करके मुरझा रहे हैं। इसी तरह घर में टूटी फूटी अशिया का जमा होना या चीज़ों का बार बार टूटना भी तवानाई के अदम तवाज़ुन को ज़ाहिर करता है। ख़ास तौर पर आइनों का अचानक टूट जाना, दीवारों की घड़ियों का बार बार रुक जाना या बिजली के बल्बों का फ्यूज़ होना महज इत्तफाक नहीं होता। ये अशिया तवानाई के बहाव का ज़रिया होती हैं और जब मनफी लहरें हद से बढ़ती हैं तो ये चीज़ें इनका बोझ बर्दाश्त नहीं कर पाती। इसके अलावा घर के मखसूस कोनों में कीड़े मकोड़े, चींटियों या छिपकलियों का गैर मामूली तौर पर नज़र आना भी इस बात की तरफ इशारा करता है कि वहाँ की ज़मीन में मस्बत इर्ताश ख़त्म हो चुका है और वहाँ भारीपन पैदा हो रहा है। सबसे तकलीफ़ दह निशानी है कि इंसान का दिल इबादत और रूहानी कामों से उचट जाता है। नमाज में दिल ना लगना, ज़िक्र अज़कार के वक्त सुस्ती महसूस करना या दुआ मांगते हुए तवज्जो का मुंतशिर होना इस बात की अलामत है कि मनफी तवानाई आपके और आपके रब के दरमियान एक हजाब बन रही है। जब दिल उदास और मायूसी के बादलों में घिरा हो तो इंसान को हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा नज़र आता है। एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक अगर
آپ کے ذائچے میں چوتھا گھر جو کہ سکون قلب کا گھر ہے متاثر ہو جائے تو انسان اپنے ہی گھر میں اجنبی بن جاتا ہے۔ ان تمام نشانیوں کو پہچاننا اس کے لیے ضروری ہے تاکہ آپ وقت پر ان کا حل تلاش کر سکیں۔ گھر کی سمتوں میں تبدیلی، لوبان یا اگربتی کا دھواں، نمک کے پانی سے فرش کی صفائی اور سورہ بقرہ کی تلاوت جیسے طریقے ان منفی لہروں کو جڑ سے ختم کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیے کہ آپ کا گھر آپ کی پناہ گاہ ہے اور اسے پرسکون بنانا آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے۔ میرے پیارے دوستو، گھر میں موجود ان تمام منفی علامات کو جان لینے کے بعد اب سب سے اہم مرحلہ ان کا حل نکالنا ہے تاکہ آپ اپنے گھر کو دوبارہ خوشیوں، برکتوں اور سکون کا گہوارہ بنا سکیں۔ علم نجوم، واستو اور روحانی علوم کی روشنی میں کچھ ایسے آسان مگر انتہائی طاقتور طریقے موجود ہیں جن پر عمل کر کے آپ چند ہی دنوں میں اپنے گھر کی فضا میں ایک واضح اور مثبت تبدیلی محسوس کریں گے۔ منفی توانائی کو ختم کرنے کا سب سے پہلا اور قدیم طریقہ نمک کا استعمال ہے۔ نمک قدرتی طور پر منفی لہروں کو جذب کرنے کی حیرت انگیز صلاحیت رکھتا ہے۔ آپ کو کرنا صرف یہ ہے کہ جب بھی گھر میں فرش کی صفائی یا پوچھا لگایا جائے تو اس پانی میں ایک مٹھی بھر سمندری نمک یا عام خوردنی نمک شامل کر لیں۔ اس نمک ملے پانی سے گھر کے کونوں کی صفائی کریں۔ یہ عمل گھر کی دیواروں اور فرش میں جذب شدہ منفی اثرات کو زائل کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ گھر کے واش رومز یا ایسی جگہ جہاں اندھیرا زیادہ رہتا ہو وہاں ایک چھوٹی پیالی میں نمک بھر کر رکھ دیں اور ہر ہفتے اسے تبدیل کرتے رہیں۔ یہ سادہ سا عمل آپ کے گھر سے بھاری پن اور اداسی کو دور کرنے میں جادوئی اثر دکھائے گا۔ دوسرا اہم حل گھر میں ہوا کے گزر اور روشنی کا مناسب انتظام ہے۔ ایسٹرولوجی کے مطابق جس گھر میں سورج کی روشنی نہیں پہنچتی اور تازہ ہوا کا گزر نہیں ہوتا وہاں راہو اور زحل کے منفی اثرات تیزی سے بڑھتے ہیں۔ روزانہ صبح کے وقت اپنے گھر کی کھڑکیاں اور دروازے کچھ دیر کے لیے لازمی کھولیں تاکہ تازہ ہوا اور سورج کی کرنیں گھر کے اندرونی حصوں تک پہنچ سکیں۔ سورج کی روشنی قدرت کا وہ تحفہ ہے جو نہ صرف جراثیم بلکہ ہر طرح کی نحوست کو بھی جلا کر راکھ کر دیتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ گھر میں موجود ٹوٹا ہوا شیشہ، بند گھڑیاں اور ناکارہ الیکٹرانک اشیاء کو فوری طور پر گھر سے نکال دیں۔ یہ چیزیں گھر میں توانائی کے بہاؤ کو روک دیتی ہیں اور مالی رکاوٹوں کا سب سے بڑا سبب بنتی ہیں۔ تیسرا طریقہ گھر کو خوشبو سے مہکانا اور لوبان کی دھوئیں دینا ہے۔ قدیم زمانے سے ہی خوشبو کو مثبت توانائی اور فرشتوں کی آمد کا ذریعہ سمجھا جاتا ہے۔ آپ اپنے گھر میں روزانہ شام کے وقت سندل، عود یا چنبیلی کی اگربتی جلائیں، یا سب سے بہترین حل یہ ہے کہ لوبان کی دھوئیں پورے گھر میں دیں۔ لوبان کا دھواں نہ صرف گھر کی فضا کو پاکیزہ بناتا ہے بلکہ ہر طرح کے شیطانی اور منفی اثرات کو گھر سے بھاگنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ جب گھر خوشبو سے مہکے گا تو وہاں رہنے والوں کے مزاج میں نرمی آئے گی اور بلا وجہ کے جھگڑے خود بخود ختم ہونے لگیں گے۔ چوتھا اور سب سے طاقتور روحانی حل قرآن پاک کی تلاوت ہے، خاص طور پر سورہ بقرہ کی تلاوت۔ جس گھر میں ہوتی ہے وہاں سے منفی قوتیں اور شیاطین فوری طور پر کوچ کر جاتے ہیں۔ اگر آپ خود تلاوت نہیں کر سکتے تو کم از کم روزانہ ایک بار گھر میں سورہ بقرہ کی ریکارڈنگ چلا دیں کہ اس کی آواز گھر کے ہر کمرے تک پہنچے۔ اس کے علاوہ گھر کے ہر کونے میں ایک بار کھڑے ہو کر اذان دینا بھی منفی لہروں کو ختم کرنے کا ایک انتہائی مجرب عمل ہے۔ جب اللہ کا ذکر گھر کی دیواروں میں گونجتا ہے تو وہاں سکون قلب کی وہ دولت اترتی ہے جس کا کوئی متبادل نہیں۔ آخری اور اہم بات یہ ہے کہ اپنے گھر کی سمتوں اور ترتیب کا خاص خیال رکھیں۔ کوشش کریں کہ گھر کا مرکزی دروازہ اور کچن ہمیشہ صاف ستھرا رہے۔ رات کے وقت کچن میں گندے برتن چھوڑنا رزق کی تنگی اور منفی توانائی کو دعوت دینے کے مترادف ہے۔ اسی طرح ہر برج کے حامل افراد کے لیے کچھ خاص صدقات بھی ہوتے ہیں، جیسے پرندوں کو دانہ ڈالنا یا ضرورت مندوں کو کھانا کھلانا۔ یہ صدقات آپ پر آنے والی بلاؤں کو ٹال دیتے ہیں اور آپ کے گھر کے حفاظتی حصار کو مضبوط بناتے ہیں۔ ان پانچوں طریقوں کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ آپ دیکھیں گے کہ کیسے آپ کا گھر امن اور خوشحالی کی مثال بن جاتا ہے۔ تو دوستو، امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے مشعل راہ ثابت ہوگی۔ اگر آپ کو یہ معلومات پسند آئی ہو تو اسے اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اپنے گھروں کو پرسکون بنا سکیں۔ اگلی ویڈیو تک ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔